السلام علیکم یوٹیوب فیملی، امید کرنا سو ٹھیک ہو، سولہ پاک سو کے فیملی بعد آج آپ کہ میرا چینل لائک کرے، سبسکرائب کرے، بیلنس بھائے تاکہ انہوں نے یوٹیوبیشن آج جناب میں تھے چوک نوڑی اقرار و سنش نے بھی پیرے لاوڑے لے آنے کے ان کی نماز نہیں ان بے نقاب کرنے کا سیشن اے عوام اقرار و سن استقبال سے کرتی ہوئی استقبال سے کرتے ہوئے ایک رات سنے استقبال سے کرتے ہوئے اقرار بجنے پہ بات قریب ہی ہے کوئی مارچ لگ رہی ہے وہاں میڈیا دے ہنڈا پائے ہاں چوک ڈوڑی نہیں پہنچے بھائی کرار کرار حسن چا کپڑی جی آیا ہے عوام بھائی کرار حسن نے انتظار ہی کرتے ہیں لوگوں کا فائدہ نقصان ہے یہ کیا کہنا چاہ رہے ہیں کیا ویو کیا تصورات ہے جی پورے پاکستان یا دنیا میں ہو رہی باقی ہر بندے نے اپنا رائے ہی ہے جڑا بندہ رائے دینا ہر بندہ اپنے ذہن مطابق بہتر کرتا ویری گڈ یہ تو کوئی عوام نہ جگہ آگے ہاں
इस गाड़ी देख रहा भाई की गाड़ी है जी देखो एक कितनी हवा में ये गाड़ी है जी क्या भाई Thank you.